नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। और वैसे मूड तो नहीं था कि आज दोबारा से व्लॉग करूं, लेकिन दो खबरें जो मैं आज दिन के व्लॉग में मैंने आपसे शेयर की थी, उनकी ऑथेंटिकेशन आज मुझे मौसूल हुई, तो मैंने ज़रूरी समझा कि वो भी अपने व्यूअर्स से शेयर कर लूं। क्योंकि बात ये होती है कि बहुत सारी चीज़ों पे आप बात कर रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़ों पे आप खबरें आप दे भी रहे होते हैं। दो दो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें, एक तो ये कि जनरल बाजवा के हवाले से जो दो दिन से एक तूफान मचा हुआ है। कल भी मैंने पूरी उस पर डिटेल की कि जनरल बाजवा ने जो इंटरव्यू दिया उसमें उन्होंने क्या क्या बातें की और किस तरह से उन्होंने ना सिर्फ इस हुकूमत वक्त को कंट्रोवर्शियल किया, एक कंट्रोवर्सी जनरेट की जब उन्होंने ये कहा कि शहबाज शरीफ साहब सर झुका के सुनते रहे और उन्होंने उनकी क्लास ली। तो लोगों ने कहा कि ये वो मामला था जो उसके इमरान खान साहब फिट नहीं आते थे, और ये चीज जो है वो हुकूमती हलकों में उसको बहुत ही ज्यादा सीरियस लिया गया और बुरा समझा गया, गलत बात के तौर पे लिया गया और फौरी तौर पर जो है वो उनकी शिकायत की गई। दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात ये हुई कि जब हमारे इदारे हरकत में आए, और ये बात मैंने सुबह की थी कि चूंकि मामला जो है उसे हुकूमत वक्त तक महदूद नहीं रहे, बल्कि उन्होंने इस तमाम चीजों में खुद को भी इन किया, अपने खिलाफ भी एक चार्जशीट तैयार की, जनरल फैज के खिलाफ भी एक चार्जशीट उन्होंने उसमें बयान की, और उसके साथ साथ जो अभी के डीजी आईएसआई हैं जनरल नदीम अंजुम, उनका नाम लेकर भी उन्होंने इस किस्म की बात की। और जाहिर है जब वो ये बात कर रहे हैं कि जी मई के महीने की बात कर रहे हैं, मई में डीजी आईएसआई जनरल नदीम अंजुम थे, वो अभी भी है, उनका नाम लेके इन्होंने बात की कि जी उनको जो है उन्होंने लंदन में राब्ता किया और ये हुआ वो हुआ, नवाज शरीफ साहब को कन्वेंस किया। तो ये एक बहुत बड़े सीरियस किस्म के एलिगेशंस थे, सीरियस किस्म के उनकी नजर में तो ये इंकशाफात बातें होंगी, लेकिन हमारे लिए एक बहुत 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 बड़े इंकशाफात थे। तो जनरल बाजवा साहब जो है वो कहा यह जाता है कि बोलने के बहुत ज्यादा शौकीन है, बात करने के बहुत ज्यादा शौकीन है, और अगर उनको एक घंटा कहीं पे मिले, मेरी अभी थोड़ी देर पहले एक बड़ी एक पीपल्स पार्टी की एक सियासी शख्सियत से मुलाकात हो रही थी, तो मैंने उनसे पूछा कि आपकी कभी बाजवा साहब से मुलाकात हुई है, तो उन्होंने कहा कि मेरी भी हाल ही में एक मुलाकात हुई है खाने पर, और अगर हम 6 घंटे वहां पर बैठे रहे तो उसमें से 5.5 घंटे बाजवा साहब खुद ही बात करते रहे। तो अगर वो बातों के इतने शौकीन हैं और अपने टेन्योर में भी थे और रिटायरमेंट के बाद भी हैं, तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि उन्होंने इंटरव्यूज दिए हैं ऑफ द रिकॉर्ड ही सही, ऑफ द रिकॉर्ड इन सेंस कैमरे पे नहीं थे, लेकिन वो जो बातचीत हुई, और कोई सहाफी, ये पॉसिबल है नहीं कि कोई सहाफी जिसका जीना मरना इस मुल्क में हो, वो एक साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ गुफ्तगू करे और उसको इंटरव्यू का नाम दे और फिर उनकी इजाजत के बगैर या अपनी तरफ से कुछ चीज गढ़ के मसाला वसाला लगा के किसी चीज को शाया कर दे, तो ये तो नामुमकिनात में से। अब रह गए बाजवा साहब का डिनाइल, जिसमें मैंने आपको दोपहर में बात की थी कि कहीं से उनको बाकायदा तौर पर मैसेज कन्वे किया गया है, और बल्कि बहुत सख्त किस्म का मैसेज कन्वे किया गया है। एक तरह से अगर हम इसको ये कहें कि माजरत के साथ स्नैप किया गया या शायद शटअप कॉल दी गई, तो ये भी गलत नहीं होगा। और दूसरी तरफ एक मामला ये भी है कि बाजवा साहब अब किसी भी हलके में कोई पसंदीदा शख्सियत के तौर पर नहीं लिए जाते। इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं बोलूंगी, बाकी आप खुद समझदार हैं। तो बाजवा साहब जो है वो उनको कहा गया कि जी आपने ऐसा कहना है और आपने फौरी तौर पे उसको डिनाई करना है। अब बाजवा साहब ने डिनाई भी कर दिया, लेकिन फिर वो जो ज्यादा बोलने वाली आदत है वो फिर आगे जाके फंस गए। सिर्फ ये उन्होंने नहीं कहा कि मैंने इंटरव्यू नहीं दिया, उन्होंने कहा मैं कानूनी कार्रवाई करूंगा। तो कम से कम मैं तो अब इस इंतजार में हूं कि किस दिन वो शाहिद वेतला के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हैं, उनको कोई नोटिस भेजते हैं। और उसके साथ साथ मामला सिर्फ यहाँ नहीं है, जब उन्होंने ये कहा है कि वो 2 साल तक कुछ नहीं बात कर सकते, इंटरव्यू नहीं दे सकते, तो फिर ये चीज जो है वो जावेद चौधरी साहब को भी वो कानूनी नोटिस भेज दे कि उनको भी उन्होंने कोई इंटरव्यू नहीं दिया। एक तो ये खबर थी जो आप तक देनी थी, जिसकी तस्दीक हो गई थी। दूसरी एक खबर जो मैंने दोपहर में बात की थी बल्कि शाम में बात की थी कि इमरान खान साहब के अगले 5 माह बहुत ज्यादा क्रूशल होने वाले, बल्कि 5 माह तो शायद मैं बहुत आगे की बात कर रही हूँ, क्योंकि जो पिछले दिनों से सख्तियां शुरू हुई हैं पीटीआई पर, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। जिस तरह से जो अब सिलसिला चल पड़ा है, खासतौर पे गिरफ्तारियों का, छापों का, रुकावटों का, ये सारी चीजें वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। लेकिन अजहर मशवानी की गिरफ्तारी को लेकर, गिरफ्तारी भी नहीं कह सकते, अगवा है, कहाँ है कुछ नहीं पता, लेकिन इधर उधर से जो खबरें मिल रही हैं, तो वो जिसके पास है या जहां पर वो मौजूद हैं, तो उनके जरिए बहुत सारी ऐसी
کچھ بیس لیس بھی ہو سکتی ہیں، کچھ میں وزن بھی ہو سکتا ہے، دونوں ہو سکتی ہیں، یا سم ٹائم ہوتا ہے نا کہ رائی کا پہاڑ بنانے والی بات، لیکن کچھ چیزوں کو، کچھ بیس لیس باتوں کو بیس بنا کر اس طرح سے پیش کیا جائے گا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ایک دہشت گرد جماعت ہے، عمران خان صاحب خود ایک دہشت گرد ہیں، عمران خان صاحب اس ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں، عمران خان صاحب اداروں کے شدید خلاف ہیں، عمران خان صاحب بھرپور طریقے سے اداروں کے خلاف سازش کرنے کے مرتکب پائے گئے ہیں، اور یہ سارا کے سارا بیانیہ بنے گا اور بہت جلد بنے گا۔ پھر جو مریم نواز صاحبہ نے جو بات کی تھی 14 مارچ کے بعد، جب انہوں نے بڑی امپورٹنٹ ایک پریس کانفرنس کے عسکری جماعت کے طور پہ ڈیل کرنا چاہیے، پابندی لگانا چاہیے، تو اس کی کوششوں کا آغاز ہو چکا ہے، اور جو اظہر مشوانی صاحب کی جو اس وقت جو غائب ہیں، ان کی جو غیر موجودگی ہے، اس دوران یہ بہت کچھ کام ہو رہا ہے۔ تو بہرحال اب آنے والا وقت جو ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے مزید سختیاں لے کر آئے گا۔ اب ٹوٹلی ڈیپینڈ کرتا ہے، بہت کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے، شاید مجھے یہ لگتا ہے آج کے جلسے میں اگر کہ عمران خان صاحب ایک بھرپور پاور شو کرنے میں کامیاب ہو گئے، اب جو ان کی ایک اب ان کی جو طاقت ہے نا، وہ صرف ایک طاقت ہے، وہ عوام کی طاقت ہے۔ اگر آج انہوں نے ثابت کر دیا کہ واقعی یہ ریفرنڈم ہے، کہ ایک بہت بڑی تعداد عمران خان کے لیے کھڑی ہو گئی ہے اور آ گئی ہے، اور اٹ آل ڈیپینڈس کہ عمران خان صاحب آج تقریر کیا کرتے ہیں، کیونکہ جو تراویحیں ہیں اس کے بعد یہ جلسہ شروع ہوگا، صبح سحری تک جائے گا، تو ڈیفینیٹلی جو عمران خان صاحب تقریر کر رہے ہوں گے وہ 2-2:30 بجے، 1:30-2 بجے کا کم از کم ٹائم ہوگا جو مجھے لگتا ہے۔ تو اس دوران وہ کیا بات کرتے ہیں اور کتنی کیلکولیٹڈ بات کرتے ہیں، کتنی سنبھل کے بات کرتے ہیں، یا کتنی آگے جا کے بات کرتے ہیں۔ کچھ حلقے یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ کچھ میسیجز آگے پیچھے ہو رہے ہیں اور برف پگلانے کی کوشش ہو رہی ہے، لیکن فی الحال جو ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ جو پوزیشن جس نے جو پوزیشن عمران خان صاحب کے خلاف لی ہوئی تھی، بلکہ اس میں تو اب کھل کے بات ہو رہی ہے نا، منیر فاروق صاحب کھل کے کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کی وہ اب ان سے ان کو معافی مل ہی نہیں سکتی۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے جب ان کی اپوائنٹمنٹ تھی، اس کو سبوٹیج کرنے کی کوشش کی تھی عمران خان صاحب نے، تو وہ بھی اس حوالے سے بقول منیر فاروق کے کہ وہ ان کا ایک ایسا عمل تھا یا ایسا ایکٹ تھا جو بھلائے نہیں بھولا جائے گا، اس کی بھی سزا عمران خان صاحب کو ملے گی، اور اس لیے ان کو عام معافی بھی نہیں ملے گی، اور اس کی قیمت عمران خان صاحب کو طے کرنی یعنی ادا کرنی پڑے گی۔ تو یہ ساری جو باتیں ہیں، یہ ڈیفینیٹلی یہ باتیں منیر فاروق صاحب جیسے جرنلسٹ، اور وہ خود ایک لائر بھی ہیں، اس کی قانونی حیثیت کو یا اس کی اہمیت کو بھی سمجھتے ہیں کہ اس پہ لیگل فریم کیا ہو سکتا ہے۔ اگر وہ یہ بیٹھ کے ٹیلی ویژن پہ اور نیشنل ٹیلی ویژن پہ جب یہ بات کر رہے ہیں تو وہ بات ہوائی نہیں ہو سکتی، اس میں اس بات میں بڑا وزن ہے، اور اگر یہ باتیں سامنے آ ہی چکی ہیں تو پھر سوالات جتنے بھی اٹھتے رہے، لیکن ہمارا جو ملک ہے جس کو ہلری کلنٹن ڈیپ اسٹیٹ کے نام سے یاد کرتی ہیں، یا وہ اس کی ایگزامپلز دیتی ہیں کہ جہاں پر کوئی سیاسی حکومت رول نہیں کرتی بلکہ فوج رول کرتی ہے، یا فوج کے حکم سے ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں۔ تو جب ہم بات کرتے ہیں حکومت، فوج، ہمارے ادارے، تو وہ ایک ریاست بن جاتی ہے۔ جب ریاست کے لیے اگر یہ کھلم کھلا یہ بات کی جا رہی ہے تو ظاہر حکومتی جو حلقے ہیں یا جو سیاسی حلقے ہیں ان کے لیے تو ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب قابل قبول ایک اپوزیشن لیڈر کے طور پہ بھی نہیں ہے، لیکن جب بات ریاست کی آ جاتی ہے اور ہمیں کھل کر بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب سے وہ غلطیاں ہوئی ہیں جو قابل قبول نہیں ہیں یا قابل معافی نہیں ہیں، اور ان کو اب اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی، تو آنے والے دن میں نے یہ اپنے شام کے ولاگ میں بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کے لیے بڑے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں، جس میں ورکنگ باقاعدہ طور پہ شروع ہو گئی ہے۔ اور جو عمران خان صاحب کا ایک فیئر ہے کہ ان کو قتل کر دیا جائے گا یا ان کو راستے سے ہٹا دیا جائے گا، وہ پلان اے، پلان بی اور وہ پلان سی ہے۔ بیسیکلی پلان اے یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو نائل کر کے ان کو راستے سے ہٹا دیا جائے، لیکن عدالتوں سے جس قسم کے ریلیف مل رہے ہیں عمران خان صاحب کو وہ مشکل لگ رہا ہے۔ پلان بھی یہی ہے کہ ان کو دہشت گرد ثابت کیا جائے، ان کو اینٹی اسٹیٹ ثابت کیا جائے، اور جو رانا ثناء اللہ صاحب نے آج ٹویٹ کی ہے وہ بھی اسی کانٹیکس میں دیکھی جائے کہ اس جیسا غیر ملکی ایجنٹ شخص، اور آپ یہ دیکھیں کہ جب ایک طرف رانا ثناء اللہ صاحب یہ بات کرتے ہیں، دوسری طرف مریم نواز صاحبہ بات کرتی ہے، تیسری طرف شرجیل نام میمن ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں اور اس میں وہ پرانے
ایدی صاحب کا اور ڈاکٹر اسرار صاحب کے وہ کلپس دکھاتے ہیں. تو یہ اگر آپ ان کی پوری نیکسس دیکھیں تو وہ ون پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ غیر ملکی ایجنٹ ہے. اور یہ بات مولانا فضل الرحمان صاحب تو بہت عرصے سے کہہ رہے ہیں. دوبارہ سے اس کو جوڑنے کی اور اس چیز کو کوشش کی جا رہی ہے، اور اس میں بہت ساری اور بڑی حساس باتیں بھی سامنے آ سکتی ہیں، حساس الزامات بھی لگ سکتے ہیں. تو اگر الیکشن جو ہے وہ 30 اپریل سے لے کر 10 اپریل 8 اکتوبر تک کیا ہے تو یہ ابھی 4-5 مہینے انہوں نے سوچ رکھا ہے کہ ہم اس پہ ورکنگ کریں گے. لیکن مجھے لگتا ہے 4-5 مہینے تو بہت ہے. ان کو یہ بھی پتا ہے کہ الیکشن 30 اپریل کو بھی کرانے پڑ سکتے ہیں، تو وہ دن دور نہیں ہے. میرا خیال ہے ہارڈلی اٹ ول ٹیک اے ویک، جس میں جو شکنجہ ہے اس کو سخت کر دیا جائے گا عمران خان صاحب کے خلاف. اجازت دیجیے اللہ.